وسيتجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله مولانا العظيم. درو شریف پڑھو. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وآل بيته وأزواجه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. مجا بھائرو عزیزو دوستو اے بزرگو مندا باغ مزار جی اے روپائن وارو ٹنڈے وارو ہستے گلا مست قرآن ہلی رہے ہو حضرت مولانا نیک مند صاحب دامت برکات جو جلسو مدرسے میں شروع تھیو دانیا پنجے دنیا نے کمن میں مشغول ہو سمورن کے عرض تھو گیا پرے کو مانو کچے میں بگا دا گھرل جو گھر میں انیا ویٹھا ہو قرآن جو سڈو یہ سمجھو تا جنا جنت جو سڈو ڈاڈیا جو سبحان اللہ جن دنیا میں قرآن مجید اگے سنیا تو یا لے قرآن مجید جا آقام ملیو اوے دنیا آخرت میں جو کامیاب دیا ہزار دنیا میں رستان پر کامیابی واری واٹ قرآن مجید واری یار کترو بھی رہو آخری موت بدھی مولانا جو اعلان یہ روز اعلان دا دیاں ابو ویو اجو اما وی اجو بھائی رویا اجو پاڑے اوڑے وارا ویا اجو دوست ویا ہتکاش نرانی رانی درب جی ذات رن موت ویو آوزری تدیدہ کیوں کدا کم تھد میں چوندے نماز دے کیاں اٹھا صبح جو ٹائم آ سلام دا اُلن گیا او جے کے شہے بجے اٹھی پنجے بجے اٹھی وضو کرے تیاری کرے تھدے پانی ازاں شہے بجے ازاں اٹھا جن مانن کے سدن دا اجو کلمے وارو اللہ جے سد تے اجو کلمے وارو اللہ جے در تے سب نمازا بھلیو پر صبح واری نماز دنیا میں جیرو آئے بھی چہرے بے نور پر جدی مری وائی
پٹ تے زمارے غسل کرائیں لئی تبھی چہرے تے نماز وارو نور پیو چمکل ہوئی یار جے مل قبر میں لاٹھو تے قبر میں بھی ان نماز جے کرے تجھے چہرے میں نور جو تجلیوں ਇਹਦੇ ਧਿਆਨ ਹੀ ਕੋਲੇ ਚਾ ਜੋ ਦਵ ਹੀ ਆਵਾਦ ਦਵ ਕਾ ਮਿਆ ਬੀ ਆਵਾਰੀ ਉਲਾਇਕ ਆਲਾ ਸਦਕੋ ਲਿਆ ਉਡਾਨ ਦੇ ਲਾਲੇ جے کے فقیر قرآن کے چمڑیا جوے امیر تھیا جے کے گھٹن میں دھکن کھان وارا قرآن مجید کے چمڑیا سبورا جو اوے عزت وارا بن گیا مانو تولن کے سلام پیا کن پر قرآن وارن کے ملائک بھی چو سلام پیا کن الائی چاہتے ہوا رات دی فکر دنیا نیوا موٹی جو قرآن نے قرآن مجید واری وات وٹو أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ فرمائي وَأَيْ هِدَايَتْ وَارَانَ جے کے پالنار جے وات نسل جے متا حلی ریان سونا نبی او سونا پیغمبر دل بر نبی مبارک دل تئیے کامیاب تھی ای جے کے قرآن جی وات جن قرآن جی وات وطی جو اے دنیا آخرت میں کامیاب تھی ای سون اے چاندی اے ہیرا اے لال اے جوان اے موتی یہ مٹی موٹایا مٹی دی ویلا قرآن مٹھو آیو مٹھے ویدو پر آج کل گے پرن میں اڑارے رب زم ملائی یا تو واٹ کامیابی واری گھر ویٹھے ملیو قرآن قدر گولے ہن جو قدر صحابہ کان پچھو صدیق اکبر کان پچھو سونے عمر کان پچھو یعنی بھیڑ جے زبان مبارک مو قرآن مدائی ہجے کو جے کو سونے عمر جا گوڑا ہوگے رو آرے ویٹھو حضرت عمر کے قرآن سجا قرآن مدو کلمے دی دولت نصیب بھیڑ کے مارے بھیڑ جو نالو چو فاطمہ چوے تی او عطا عمر پیرن جے چوٹی گوٹی لڑی تئی کٹن شروع کلے قرآن نشڑی لیوائے مایو جو ماریو ولنے مردن گے ازاد دنیا جے کمن میں پورا اگے مرد عالم حافظ ہانے عملیوں جانیوں بیچو قرآن جو حافظ آنیوں عالم آنے وار اللہ جوڑا اے بیچارہ پند کرے کچے کھو آیا قرآن بدڑ یہ رستہ بھی رب وچائے دی لیلا
لالچ کالائی نہ دکان نہ سودو وجو قران بدو من رب راضی کے راضی تے اللہ مولانا نیکمن صاحب جلسو کرایو اللہ راضی تے کو مسجد تو ڈرائے کہے تا اللہ راضی تے بدر سو ڈرائی اللہ راضی تے بھکھیا گھرائی اللہ راضی تے اگھاڑا ڈھکائی اللہ راضی تے مزار دی وارا جکو بھی کم کرے دین جو یہ چندو گرد مانگو رب راضی تھے وہ رب قرآن میں جائے جے کے باکھے راضی کرنا ماں اللہ بھی راضی کرنا جو قرآن سجو بھیڑ قرآن دی پڑے جے جو نالو فاطمہ تاہا ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى اجو اجو مزار جي بندا باغوار اجو تو قران ودايا ازا جي زول نبي اگے رب جو مجا سن ان ڪري تتو تي قران نازل نكم تتو دکھن ۾ پئجي وني لن قران ڏو ڏنو توائي پڙهڻ تو جو ڪم دشمن تو کي دوست بڻائي جن مونجو ڪم جو یہ تھو یہ کہ لڑا لڑا پیا گل جڈی جے قران بدھو چھا پیا جان آہے کو جے کو عربی محمد کریم وٹ وٹھی لے تے گلمو بڑی غلام بن جاؤ قران جڑو کتاب جے پڑھن وارو نبیوں جو سردار ہوجے بازار جی وارو رنگ کی نہ لگلا اللہ اکبر مایو جو ماریو ان تو چھڑو دنیا دے معاملن میں جیڑن میں فسادن میں چورن میں ظلم میں فراڈ میں ویاجن میں ٹھگن میں لہ قبر میں تا خبر پوی اے کجے لا تو مال متا گڈو کرے یاد رکھ یہ ظلم جو پیسو جے اولاد گھر واری لا تو گڈے قبر میں تو گڈ میں ہلال جا خزانہ رب وٹ بھریا پیادی ان کو چھوڑ تو گرے جوے تو اے دو دی دو ماں جو مردے دئی بکئی نہ لگ ڈاڑیا جو سبحان اللہ اول قران کڈ سولے نبی جو فرمان گالیو ما وٹ لدی بیت ربایو دوہی لال مسکریو ٹپانا جل او قران بدائن آیا او بازار جی وارا جے کو نبی زین پکے میں پڑھیو آ مدینے میں پڑھیو آ طائف میں پڑھیو آ بدر میں پڑھیو آ احد میں پڑھیو آ اج او قران حضرت مولانا جے ہن مدرسے میں نیکمن صاحب جے مدرسے میں پڑھ جی رہے ہو اے او قران جے کے سونے حسین کربلا میں پڑھیو اے او قران جے کے اماں جنت خاتون چکی علائی نے پڑھیو اے او قران جے کے سونے علی گھوڑے تے پڑھیو اے او قران جے کے حضرت عثمان غنی جو شہادت جے ٹائم تے جان دلائی قرآن نہ چھڈے ڈاڑے تو سبحان جان دلائی قرآن نہ چھڈے پیرے پارے دی تلاوت پیو کرے بس یک بھی کہم اللہ گالیو کرن لایا قرآن بدائن آیا ہے حیاتی تے اعتبار کو نہیں ارے بیٹھے مانو بوا دا ولی
ويتي موعدا ولي اسبتالا بريو بيون غرمي پنجنت هكو بباتي بیمار آئے سجو گھر پریشان ہوڑے لکھ روپیا لگلدا کروڑ دا لگل وڈن مانن جا مانو بھی نتا بچن مریدا ونن ہوڑو کراچی دے وڈن اسپتالن من چکر ریا تو خدا جو خوف یاد جائی شادی ہوتی رات دی زنا میں آئے چوری میں آئے ویاج میں آئے ظلم جے کمن میں آئے رب نہ تو سنانے خدا جا شریک بھی آریا دی یاد رکھ کیا میں جے دی مشرک جو کوئی مددگار نہ ہوں دو وما للظالمین من انصار نعرہ تکبیر شان عظمت قرآن شان عظمت مصطفیٰ اتوں جی تیاری کر جڑی بھیڑ مدو قرآن بھیڑ جی زبان حضرت عمر قرآن مدو روئی پیوا قرآن میں چور اثر رکھیوا مزار جی آرا تور نے تچھاتی پیو مارلوم قرآن مجید مدی تچھاتی پیو اے قرآن مجھے گیا صحابی تو قرآن پڑے رسول اللہ جے اکھن مبارک علم یہ پہ گھوڑا گڑیا یہ موتن جو میو اثر لوا رسول اللہ جیڑی ہستی کے بھی قرآن روا رہے چھا سمجھو دی قرآن کے ان جے ٹیک تے جان بیٹھو تھی اڈھائی مہینہ رات لیا کنجی دعا قبول نہ پئی تے نہ مولوی جی نہ پیر جی نہ فقیر جی نہ میر جی دنیا رون جی پئی وتے وڑن جے تو مانو ایٹان بندن دے ویٹان ایسے روٹن دے ویٹان مرد مائیں روئیتا پیا وتے سارو دنیا پریشانی او رب او رب کڑی رام کنے وری بھی کڑی پانچے فضل جی نظر کئی یہ تجا مجھا کدا کم یہ تجا مجھا کدا کم تری درب قرآن میں چاہو تمہاں کئیزا ظلم نہ کر دو یا تمہاں جے حتنی کمائیا جے کا سزا دی ملے زہر الفساد والبر والبحر بما قصبت عید اللہ آدم بٹھے قرآن جو توارا مدائی رب جیو ما ظلم نہ کلو یا توان جے اتنی کمائیا قدر گونے قرآن جو گھر ویٹے ملے ہوا ہیرے مانے کنیسو انہ قرآن کی بڑا انہ کے دس قرآن کی سبحان اللہ انہیں جی زیارت کرے انہیں جی مانن دے نہ دے سو قرآن دے دے تدو جا دکھلا یہ کہ قرآن جو دینار کلان رب انہیں تم کاوڑ بھی ہٹائیں نوا رحمت جے نظر زامی نیاری نوا بیوتو کے چاک عالم تمام جام آیا ادا مانون آیا یہ کہ عالم آیا مولانا گلبن صاحب مولانا محمد موسیٰ جتوئی صاحب شاہ صاحب سید حبیب اللہ شاہ دامت برکات اوے بھی پوتان ماکھو اگ میں حضرت مولانا ریاض احمد سومرو صاحب اوے بھی پوتان آسان کے تب پارے جاؤں حاضری بھرائنیا وائز بیان مکرنا ہیرے کرنی جائے اجم جو عربی محمد کعبے میں نماز پڑھائیں لو کیوں حضرت عمر مسلمان تھوا تجو کعبے جو در رکھو لیو دنیا کعبڑی ویٹھیا بلی کعبڑ جل پانا کے مارے مارے ختم
کن کن کھولے بج جائے جے کے اج بھی نبی اساں روزے میں گڈون نبی جو روزو جنت جو ٹکڑو ا ہڈے کرنی جائے تجے کے مصطفی دا گڈ ستلن چوے جنتی ایا شکو تھی دوج مدینے منزل کرے دسیا جے کے روزے اثر میں با قربان بیا اے جے کے ماں آیتاں پڑھی یہ صدیق دے شان میں رب نازل کیو آیتاں جے کے پڑھیا سبحان اللہ او ابو بکر صدیق جیں کے یارہ دکان کپڑے جا گھنو یارہ پٹ کے گھر دے بھاتن کے وصیت کئی ماں مری ونا ماخه نوان کپڑا کفن میں ندی جو ماخه پرانا کپڑا ڈکائے جو جو نوان کپڑا مری ول جے کم جانا اے یہ نوان کپڑا کہ غریب کے ڈکائے جو تے غریب جے ڈھکن جے کرے ماخه اللہ کو جنت میں وگو نصیب کرے اللہ وہ صدیق اکبر جے حضرت بلال کے آزاد کرایا مارا پیا کافر جن سنے بلال کے آزاد کرائی انی اگے کلمے پڑھن کو پو انیا مارا ودی وایو ہا آزاد کرائی پنجا پیسا خرچ کرے جو تا اللہ راضی تھے جے کی کم کرے ماں منڈ میں کہو ماں یہ چوندو کر تو وہ راضی تھے کیر یہ آنگر متھے کر متھے کر متھے وہ رب راضی تھی تا بھئی جان سونا پنجا پیسا گھر جو کرے آزاد کرائی آتا رب راضی تھے ابو بکر صدیق جے شان میں رب قرآن جی آیت نازل کئی وسیجنب حلات کلذی یوتی ماله یتزکا وما لأحد عنده من نعمت تجزا الا ابتغاء الا ابتغاء وجه ربه الاعلى ولسوف يرضى مولانا کے چم سائیں ماں کے ٹائم کونے چم بس حاضری بھرا لکھو نائے ماں کے 12 بجے مسعود کلوڑ میں پجنو گھوٹ کی آدل پر گاؤں ہو رہے ہوں اتے پجنو چھو دماغ جا کو تکیران گئیون جو 41 سال میں حلا دو تکیں کے ماں دو کھونا لنو وعدے جی خلافی نہ کیا پر بو نکری پینا ہوں رب جی ذات پجائیں جاواری عرض کرنا آیو صدیق پیسہ خرچ کیا تے رب راضی تھے رب قرآن میں چیو تابو بکر مجھے راضی کرنا لائے بلال کے آزاد کرایو تا اللہ راضی تھے ماں رب بھی قرآن میں دو جوان تا ابو بکر کے بھی ماں اللہ راضی کرنو نبی سے گھر ویٹان آخری لفظ تھی کندے گھر ویٹان ہکڑی مائی آئی ننڈڑی نیانی گھری آئی ننڈڑی نیانی سائی ڈاڈی بکھائے اللہ ماں کے کھادو کھرائیو ڈاڈی بکھائے اللہ نبی سے پنجے پیاری گھر واری کے دا فرمائن او سٹی کا جی مجھا سوڑا نبی گھر واریوں ایڈیوں حیا واریوں جو مرد سد کرے جی پر اساں گھر جاؤں سدائی 12 دم تے وجے کاوڑے ویٹھو آئے شرعی حکم گھر چے تے چوندو کر السلام علیکم رحمت اللہ 12 وجے دخل لو اج جی بچا 12
باتی بھی گھر جا خوش جن تا جو ڈاڈو خوش ان میں بھی خوشی جی لار جی ون اخلاق سنو پیدا کرو کر ہڑے مارے کنے صدقو وجا الحمدللہ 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 شاہ صاحب روز چار چار پنج پنج جلسہ یہ گڈ ہوندا قدرت اللہ جی شاہ صاحب اساں کدی بھی جاتے بھی ملیا ہوں ہکو بے دیو جلسن میں اول سائیں کاتے کرے دا قدم جے اول ماں دا سائیں یہ قرآن جے کرے رب ہو کا دو دیواری نو مائی اگے نبی علیہ السلام جن جدی وائی حضور جے گھر نبی دے پنجے رانی اگے فرمایو صدیقہ جی زائیں جے ہن مائی اگے کھادو امی آجا جے سونا ہکڑی خار کا گھر میں آ بیو اللہ جو نالو بدو کائنات جے سردار جے گھر میں ہکڑی خار کا اہدو اللہ جو نالو آ نبی زیندہ فرمائن صدیقہ یا خار کا مائی اگے دے اسانگے اللہ دینو مائی اگے دے یہ تو اسان نہ کہوں تو مائی اگے پنج گھرن ہیڈوں ہوڈوں کم دیوے دو اسان پنجا بچا بکھتے کیوں وے آرے ہوں نہ ان مائی اگے کار کرے سائن جن حکم فرمائے امی آجا مائی اگے کار کر لیا مائی اگے بکھتا ڈاڈی پر ان کار کرے بد گئے ہو دائی ادو پان کا دائی ادو چبا چبارے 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 ننڈڑی نیانی اگے گھر آئیں نیانی اگے امی آجا دی جائے سونا نبی بچا کے دا پیاران کے دا پیاران کے دا پیاران مائی اگے بکت دا دی ادو خار کا جو پانا گا دائیں ادو نیانی اگے گھر آئیں نبی زندہ فرمائن صدیقہ جنگے ٹرے نیانی ہوں جائیں ٹرے انہیں جی خدمت اگے خدمت گئیں ٹرے نیانیوں جائیں خدمت گئیں پٹن جیاں پالیں اوے وقت دے پڑھنائیں قیامت وارے دی ماں محمد کریم ان جے نیانی جے ابے جے جنت جو زامن ماں سائیں بلا ٹرے نیانیوں نہ دل بنیانیوں دس بلن جی خدمت گئی فرمائیں ان جے ابے جے جنت جو زامن بی ماں وقت دے پڑھائیں بلا دیں جے ایکڑی نیانی دس امی آجا دیتو در رحمت جو دریا جوش میں آئے بلا سے ہکڑی نیانی دس کہ یا ہکڑی نیانی پٹن جیاں پالے وقت دے پڑھائیں تا قیامت جے دی ان ہک نیانی جے ابے جے جنت جو زامن بھی ماں رحمت للعالمین چار شیو رحمت ایک قرآن رحمت پیو نبی سنو رحمت پیو جو نیانی رحمت جو تو جو بیماری بھی رحمت چلن کو بیمار تے پنج سال بسترے تے پیوا پارے وارا چوندا خدا بھی دیدن لوڑائی دو ننن بیماری رحمتا حضرت موسیٰ رب کے دو جوے بشیوں پیدا نہ کرے ایک موت بیو بیماری موسیٰ اے ماگے وسارے شدینان جوانی جو خون خون آکڑ جی گھمنان زمین تے دولت جی مگی بو ماں بسترے تے زماری نوان بو پاسو پھیرے ماں کے یاد کرنان اے دے پاسو پھیرے ماں کے یاد کرنان ماں کے زلینان وری ماں رب اتھارے کرے وری گھمائی نو آیا
بیماری دی رحمت دا اللہ تعالی مجھے گالان کے قبول کرے مولانا نیک من صاحب دے جلسے کے منظور کرے انشاءاللہ تعالی یہ شام تائی جلسو حلندو رہندو جو کجو رب چاور آئے عمل دی توفیق دے واخر دعوانا ان الحمدللہ